बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे अमेरिका और ईरान के ताल्लुकात की, जो एक अजीब मरहले पर पहुंचे हुए हैं। ये ताल्लुकात कुछ डेवलपमेंट्स के नतीजे में बहुत बेहतर भी हो सकते हैं, और ये ताल्लुकात उन्हीं डेवलपमेंट्स के ना होने के नतीजे में और एक मुमकिना बुरी खबर के नतीजे में बहुत ख़राब भी हो सकते हैं। इस वीडियो में हम इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे ये दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँचें। अमेरिका और ईरान के ताल्लुकात गुज़श्ता कुछ अरसे में मुसलसल ख़राब रहे हैं। इनमें कभी कोई बेहतरी की उम्मीद नज़र नहीं आई है। ट्रंप के आ जाने के बाद तो ये ताल्लुकात मुसलसल गिरते चले गए हैं, और ओबामा के एग्ज़िट के मौके पर, उससे कुछ पहले इन ताल्लुकात में कुछ बेहतरी आई थी, मगर डोनाल्ड ट्रंप के बाद ये ताल्लुकात मुसलसल ख़राब हुए हैं। इन हालात में ईरानी हुकूमत के तर्जुमान अली राबेई ने कहा है कि ईरान अमेरिका के साथ फुल प्रिजन एक्सचेंज के लिए तैयार है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। अली राबेई का ये कहना है कि मौजूदा हालात में, जिसमें कोरोना वायरस इंसानी ज़िंदगियां निगल रहा है और जिसमें अमेरिका में सबसे ज़्यादा कोरोना वायरस से हलाकतें हुई हैं और सबसे ज़्यादा ख़तरनाक सूरत हाल वहीं पर है, इन हालात में ईरान तैयार है अमेरिका से फुल प्रिजन एक्सचेंज के लिए। उनका ये कहना है कि उन्हें ये उम्मीद है कि अमेरिका इंसानी ज़िंदगियों को अहमियत देगा और सियासत कम अज़ कम इस मौके पर नहीं करेगा। ईरानी मीडिया का ये कहना है कि अमेरिका में ईरान के बहुत बड़ी तादाद में शहरी कैद हैं, और इन्हीं शहरियों में साइरस असगरी जो हैं वो भी कैद में हैं अमेरिका की। ये 60 बरस के यूनिवर्सिटी प्रोफेसर हैं और ये अमेरिका की कैद में हैं। अली राबी ने बतौर ख़ास इनकी बात नहीं की है, लेकिन अमेरिका पर जोर दिया है कि वो इन हालात में जो ज़रूरी कदम है उसे उठाने पर गौर करे और उसे उठाए, और अमेरिका ज़िम्मेदार है। अमेरिका में मौजूद ईरानी कैदियों की जो सेहत है उसका, उनकी ज़िंदगियों की हिफाजत की ज़िम्मेदारी अमेरिका पर आयद होती है। इस तमाम सूरत हाल में अल जज़ीरा ने एक स्टोरी की है। अमेरिकी थिंक टैंक है स्ट्रैटेगा, उसकी CEO ने अल जज़ीरा से बात की है, और उन्होंने ये जो ईरानी प्रोफेसर हैं इन पर बतौर ख़ास बात की है, इनकी हालत पर बात की है, और ये जो इस वक्त हालात ईरान और अमेरिका के दरमियान हैं, जो कैदियों के मामलात हैं, इन पर बात की है। अब इनकी सेहत पर बात करने से पहले आप ये जान लीजिए कि ईरान में भी बहुत से अमेरिकी कैदी हैं, और इन अमेरिकी कैदियों में एक अमेरिकी नेवी के अहलकार हैं माइकल वाइट। ये ईरान में कैद हैं। अब अमेरिका ये मुसलसल कोशिश कर रहा है ईरानी ऑफिशियल्स के साथ उन्हें इंगेज करके कि माइकल वाइट की रिहाई अमल में लाई जाए, लेकिन इसी मौके पर अमेरिका अवॉइड कर रहा है, कोशिश कर रहा है कि अपना पूरा प्रेशर डाले और पूरा प्रेशर डालकर माइकल वाइट की रिहाई को यकीनी बनाए, जबकि जो ईरानी प्रोफेसर हैं, दीगर ईरानी कैदी हैं अमेरिका में, उन पर बात करने से अमेरिका जो है वो कन्नी कतरा रहा है। अल जज़ीरा से बात करते हुए ये जो हिलरी मैन हैं, CEO हैं थिंक टैंक की, इनका ये कहना है कि जो अमेरिका में प्रोफेसर हैं असगरी, ये कोरोना वायरस का शिकार हो चुके हैं। अभी जो मैं इब्तिदा में आपसे कह रहा था कि अगर एक डेवलपमेंट होती है तो ये ताल्लुकात बहुत बेहतर हो सकते हैं, और अगर इस डेवलपमेंट से उलट कुछ चीज़ें हो जाती हैं तो ये ताल्लुकात खुदा न खास्ता बहुत ख़राब भी हो सकते हैं। तो हिलरी मैन ने ये कहा है कि ये ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब हो सकते हैं। उनका ये कहना है कि प्रोफेसर जो हैं वो कोरोना वायरस का शिकार हो चुके हैं, और प्रोफेसर की हालत बहुत ख़तरनाक है। उनका ये कहना है अल जज़ीरा से बात करते हुए कि प्रोफेसर इज़ इन डायर स्टेट। अब ये जो कंडीशन है, इस पर जब अल जज़ीरा ने बात करने की कोशिश की अमरीकी ऑफिशियल्स से, तो अमरीकी ऑफिशियल्स का ये कहना है कि हम ईरानी हुक्काम से बात करने को तैयार हैं। ये अमरीकी एक सीनियर ऑफिशियल ने अल जज़ीरा का ये कहना है कि अपनी जो शनाख्त है उसे खुफिया रखते हुए कहा कि बात करने को तैयार हैं, लेकिन उन्होंने इल्ज़ाम ये लगा दिया कि ईरान की जानिब से अभी ना हमें कोई ऑफ़र की गई है, और ना ही ऐसी कोई ऑफ़र जो है अगर सामने होगी तो उस पर गौर किया जाएगा। अब नो ऑफ़र की इस बात करने के बाद ही
علی رابعی کا بیان آن ریکارڈ سامنے آیا ہے۔ خبر آن لائن جو ہے اس نے علی رابعی کا یہ بیان جو ہے وہ جاری کیا ہے۔ اب جو ہلری مین ہے CEO تھنک ٹینک کی، وہ اس سے آگے بڑھ کر کچھ خوفناک صورتحال جو ہے وہ یہ بتا رہی ہیں۔ ایک جانب تو وہ یہ بتا رہی ہیں کہ جو پروفیسر ہیں ان کی حالت بہت خطرناک ہے، دوسری جانب ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو پروفیسر ہیں انہیں کوئی طبی سہولت نہیں دی گئی۔ اس سے آگے بڑھ کر ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ صورتحال امریکہ کے لیے اس لیے زیادہ خطرناک ہے، دنیا کے لیے اس لیے زیادہ تشویشناک ہے کہ پروفیسر اصغری ایکویٹ ہو چکے ہیں اور ان کے ایکویٹل کے باوجود وہ امریکی قید میں ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کا قید میں ہونا بنتا نہیں ہے، اور ان حالات میں وہ نہ صرف یہ کہ امریکی قید میں ہیں بلکہ انہیں کوئی طبی سہولت نہیں دی گئی ہے۔ دوسری جانب ایران سے اس سلسلے میں جو ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے وہ بہت حوصلہ افزا ہے۔ ایران کی جانب سے جو مائیکل وائٹ ہیں امریکی نیوی اہلکار، انہیں قید خانے سے چھوڑ دیا گیا ہے، اس کے بعد انہیں ایک طبی مرکز میں پہنچا دیا گیا ہے، انہیں میڈیکل فیسلٹیز دی جا رہی ہیں۔ ان کے بارے میں ابھی ایسی کوئی اطلاع نہیں آئی ہے کہ وہ وائرس کا شکار ہوئے ہیں یا نہیں، لیکن انہیں مکمل انسانی حقوق کے تحت ایک طبی مرکز پہنچا دیا گیا ہے، قید خانے سے انہیں چھوڑ دیا گیا ہے۔ اب الجزیرہ سے ہی بات کرتے ہوئے ہلری مین جو ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ انہیں ایک اچھی چیز یہ لگ رہی ہے کہ کچھ تعلقات میں بہتری آئی ہے، کچھ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں۔ ان ڈیولپمنٹس میں جو سعودی عرب میں پیٹریوٹ میزائلز نصب کیے گئے تھے ان کا ہٹایا جانا شامل ہے۔ دوسری جانب ایران کے سپریم لیڈر جو ہیں ان کی جانب سے یہ ٹویٹ سامنے آیا ہے کہ جو ڈائیلاگز ہیں ان سے بہتر کچھ نہیں ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں یہ صورتحال کو بہتر کر سکتی ہیں۔ بعض US آفیشلز نے ایک بار پھر اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا ہے کہ کچھ انگیجمنٹس ہوئی ہیں، کچھ بات چیت کا آغاز ہوا ہے اور بیک ڈور ڈپلومیسی جو ہے اس کا آغاز ہو گیا ہے، کچھ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں۔ اس کے بعد الجزیرہ اپنی سٹوری پر آگے بڑھتے ہوئے ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ امریکہ میں کورونا وائرس کی وبا پھیلنے کے بعد سے اب تک ڈیٹینشن میں ایک قیدی کی موت ہو چکی ہے، اور امریکہ اس وقت وبا سے دنیا میں سب سے زیادہ جو ملک متاثر ہیں ان میں شامل ہے۔ دوسری جانب ایران کی اگر بات کریں تو مشرق وسطی میں سب سے زیادہ متاثر ملک ایران ہے، اسلامی دنیا میں سب سے زیادہ متاثر ملک ایران ہے، اور ایران میں یہ متاثر افراد کی تعداد جو ہے وہ 85,000 سے زائد ہے۔ اب اس صورتحال میں توقع یہ کی جا رہی ہے کہ ایران اور امریکہ کے ان تعلقات میں اگر یہ ڈیولپمنٹس ہو جاتی ہیں تو بہت بہتری آئے گی، اور اس سے پہلے قیدیوں کا تبادلہ دونوں ملکوں کے درمیان ہوا بھی ہے۔ 2019 میں قیدیوں کا یہ تبادلہ ہوا تھا، تب ایک امریکی گریجویٹ اسٹوڈنٹ تھے جن پر ایران میں جاسوسی کا الزام لگا اور انہیں قید کیا گیا تھا۔ ان کا نام ہے زیو وینگ اور یہ قید ہوئے۔ دوسری جانب مسعود سلیمانی اسٹیم سیل ریسرچر ہیں، یہ قید ہوئے تھے امریکہ میں۔ ان دونوں کے درمیان جو ہے ان دونوں کا ایکسچینج ہوا تھا، پرزن ایکسچینج، اور پرزنر ایکسچینج ہوتے ہوئے یہ دونوں جو ہے وہ رہا ہو گئے تھے۔ اس سلسلے میں سوئس حکومت نے تعاون کیا تھا اور یہ قیدیوں کی رہائی عمل میں آئی تھی۔ اب علی رابعی آگے بڑھ کر یہ کہتے ہیں کہ موجودہ صورتحال میں انہیں نہیں لگتا کہ کسی بھی بیرونی طاقت کے، کسی بھی دوسرے ملک کے ان حالات میں مداخلت کرنے کی ضرورت ہے۔ امریکہ کو اور ایران کو اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے خود یہ قدم اٹھانا چاہیے۔ ایران تیار ہے اور امریکہ کو بھی آگے بڑھنا چاہیے تاکہ ہم پرزن ایکسچینج پر بات کر سکیں۔ یہ جو تعلقات ہیں امریکہ اور ایران کے، یہ بہت بری طرح سے خراب ہوئے جب 2018 میں وہ معاہدہ جو اوباما نے کیا تھا، ٹرمپ نے ختم کیا۔ نہ صرف معاہدہ ختم کیا بلکہ ایران پر جو ہے مزید پابندیاں لگا دی تھیں۔ اب ایران کے صدر یہ کہتے ہیں کہ امریکہ سے ان پابندیوں کے خاتمے تک تو کوئی بات ممکن ہے ہی نہیں۔ یہ ڈیولپمنٹس اگر ہو جاتی ہیں تو ایران اور امریکہ کے تعلقات میں موجودہ حالات میں بہت بہتری آ سکتی ہے۔ یہ جو حالات ہیں یہ ایک اچھا موقع فراہم کر رہے ہیں، انسانی ہمدردی کی بنیاد پر یہ قدم اٹھا لیا جانا چاہیے۔ یہ ویلاگ یہاں ختم کرتے ہوئے اور ایک اچھی ڈیولپمنٹ کی امید کرتے ہوئے آپ سے اجازت، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست کہ آپ کمنٹس کرتے رہیے، آپ سوالات کرتے رہیے اور اپنی رائے دیتے رہیے، اس سے مجھے بہت رہنمائی ملتی ہے
اور میں کوشش کروں گا کہ آپ تک اسی طرح سے جو انفارمیشن ہے، جو ریسرچ ہے، جو چیزیں ہیں، جو چیزیں مجھے ضروری لگتا ہے کہ آپ تک پہنچاؤں، وہ میں آپ تک پہنچاتا رہوں گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔